واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال معزز علماء کرام محترم بزرگوں نوجوان ساتھیوں پردہ نشین ماں اور بہنوں پیارے بچوں سردی کے اس موسم میں اللہ تعالی کی توفیق سے اللہ کے اس گھر میں ایک دینی پروگرام میں ہم سب کو جمع ہونے کا موقع ملا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کی اس حاضری کو قبول فرمائے اور جو باتیں بیان کی جائیں کہنے والوں کو سننے والوں کو سب کو رب العالمین عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے بھائیوں، ملک کے حالات کیسے چل رہے ہیں آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے، بہت اچھی طریقے سے آپ سمجھ رہے ہیں۔ بلکہ ملک کیا، پوری دنیا میں اس وقت ملت اسلامیہ مسلمان جن حالات سے دوچار ہیں، جس ذلت و رسوائی سے دوچار ہیں، وہ اپنے آپ میں ایک عبرت ہے۔ کیا ذہن میں یہ سوال نہیں پیدا ہوتا کہ وہ قوم یا وہ امت جو اللہ کے سب سے محبوب نبی کی امت ہے، جو خیر امت ہے، وہ امت جو قیامت کے دن ساری امتوں کے بارے میں گواہی دے گی، اس امت کا آج یہ حال ہے؟ اس کا وجود خطرے میں ہے؟ اسے اس بات کی فکر ہے کہ اس کے سر پہ چھت رہے گی کہ نہیں رہے گی؟ اسے اس بات کی ٹینشن ہے کہ اس کے بچے، اس کی بیوی، اس کی بیویاں، اس کا پریوار، اس کی فیملی محفوظ رہیں گے کہ نہیں رہیں گے؟ یہ حالات کیوں ہیں؟ اللہ کا وعدہ کہاں گیا جو اللہ نے بار بار قرآن میں کیا کہ ہمیں اہل ایمان کی مدد کریں؟ وَكَانَ حَقًّا عَلَيْنَا نَصْرُ الْمُؤْمِنِينَ، ہم ایمان والوں کی مدد کریں گے۔ کیوں نہیں اللہ تعالی مدد کر رہا ہے؟ یہ بہت بڑا سوال ہے اور اس سوال کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ قرآن مجید میں ایک قوم کا تذکرہ کئی جگہوں پر بڑی تفصیل کے ساتھ کیا گیا، بنی اسرائیل۔ یہ اپنے زمانے کی بڑی بہترین قوم تھی،
اللہ تعالیٰ کی لاڈلی قوم تھی، ان کو وہ چیزیں دی گئیں جو ہمیں اور آپ کو بھی نہیں دی گئی۔ ریڈی میڈ کھانا آتا تھا ان کے لیے من و سلوا، ان کو اللہ تعالیٰ نے کئی بار ان کی غلطیوں پر ان کی توبہ قبول کر کے دوبارہ چانس دیا ان کو، اور یہ وہی قوم ہے جس کے بارے میں اللہ قرآن میں کہتا ہے یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین، سارے جہان پر ہم نے تم کو فضیلت دی۔ وہی قوم تھی، مگر وہ قوم اپنی نافرمانی اور سرکشی، اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانیوں کی وجہ سے اتنی گری کہ آج ساری دنیا کے کروڑوں مسلمان جب نماز پڑھتے ہیں تو غیر المغضوب علیہم ولا الضالین کہتے ہیں کہ اے اللہ ہمیں ان کی راہ پر نہ چلانا جن پر تیرا غضب نازل ہو، یہ مغضوب علیہم ہیں یہ یہود۔ تو اللہ کا وعدہ ہے میرے بھائیوں، اللہ کسی قوم کے اوپر حالات کو تب تک نہیں بدلتا، کسی قوم سے چین اور سکون تب تک نہیں چھینتا جب تک وہ قوم اپنی حرکتیں نہ بدل دے، اپنے کرتوت نہ بدل دے، اپنے کام نہ بدل دے، تب تک اللہ تعالیٰ اپنی رحمتیں نہیں چھینتا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ رات کی آیت نمبر 11 کے اندر ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم وَإِذَا أَرَادَ اللَّهُ بِقَوْمٍ سُوءًا فَلَا مَرَدَّ لَهُ وَمَا لَهُم مِّن دُونِهِ مِن وَالٍ۔ اللہ تعالیٰ کسی قوم کے حالات کو تب تک نہیں بدلتا جب تک وہ قوم خود اپنے حالات کو بدل نہ لے، جب تک کوئی قوم اللہ تعالیٰ کی ناشکری نہ کرنے لگے، نافرمانی نہ کرنے لگے، اللہ تعالیٰ اس قوم سے امن اور چین کو، سکون کو نہیں چھینتا ہے۔ اگر کوئی قوم، کوئی بستی، کوئی سماج ایمان کے اور تقوی کے راستے پر چلے تو اللہ کا وعدہ ہے ہم زمین و آسمان کی برکتیں اس کے اوپر برسائیں گے۔ وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، اگر یہ بستیاں والے، یہ گاؤں والے، یہ بستی والے اگر ایمان لاتے اور تقوی کا راستہ اپناتے تو ہم آسمان سے بھی ان کے اوپر برکتیں نازل کرتے، زمین سے بھی ان کے اوپر برکتیں نازل کرتے۔ ولیکن کذبوا، لیکن انہوں نے اللہ کی نافرمانی کی، رسول کی نافرمانی کی، فاخذناہم بما کانوا یکسبون، ہم نے ان کے کرتوتوں کی وجہ سے ان کے اوپر اپنا عذاب نازل کیا۔ افامن اہل القرى ان یاتیہم باسنا بیاتا وہم نائمون، اے بستی والو، اے سماج والو، اے سوسائٹی والو، کیا تم اس بات سے بے خبر ہو، کیا تم اس بات کی گارنٹی دے رہے ہو کہ اللہ کا عذاب تمہارے اوپر نہیں آئے گا، کیا تم اس بات سے محفوظ ہو؟ ہو سکتا ہے کہ تم رات میں اپنے بستروں پر آرام کر رہے ہو اور اللہ کا عذاب تمہارے اوپر نازل ہو جائے۔ اوامینہ اہل القرا ایاتیہم باسنا دحا وہم یلعبون، تم دن میں کھیل تماشوں میں لگے ہو، تم اپنے مستیوں میں لگے ہو اور اللہ کا عذاب آ جائے، کیا تم اس سے محفوظ ہو؟ کیوں تم اپنے آپ کو اتنا بے خوف سمجھ رہے ہو؟ کیا اللہ کا عذاب تم سے پوچھ کر آئے گا کہ میں رات میں آؤں کہ دن میں آؤں؟ رات میں بھی آ سکتا ہے، دن میں بھی آ سکتا ہے۔ افامنوا مکر اللہ، کیا اللہ تعالی کی دی گئی ڈھیل سے تم نے یہ سمجھا کہ تم بچ جاؤ گے؟ کیا تم اللہ تعالیٰ کی ڈھیل سے بے خوف ہو گئے؟ فلا یامن مکر اللہ الا القوم الخاسرون، اللہ کی ڈھیل سے وہی لوگ بے خوف ہوا کرتے ہیں جو خسارے میں ہوں۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس آیت کی تفسیر میں کہتے ہیں کہ مومن بیچارہ نیکی کا کام بھی کرتا ہے تب بھی اللہ سے ڈرتا رہتا ہے، نمازیں پڑھ رہا ہے، تہجد پڑھ رہا ہے، تب بھی اللہ کی پکڑ سے ڈرتا رہتا ہے، اور کافر اور مجرم جو ہوتا ہے وہ نافرمانیاں بھی کر کے کھلے عام گھومتا ہے، اسے اللہ کا ڈر نہیں محسوس ہوتا۔ افا امینو مکر اللہ، کیا اللہ کی ڈھیل سے تم بے خوف ہو گئے ہو؟ اگر اللہ نے آج ڈھیل دے دی تو تم بے خوف ہو گئے؟ تو میرے بھائیو یہ بات یاد رکھو کہ اللہ کسی بھی سماج اور کسی بھی ملک اور کسی بھی بستی پر اپنا عذاب تب تک نہیں نازل کرتا جب تک اس بستی کے لوگ ایمان کا راستہ چھوڑ نہ دیں، تقویٰ کا راستہ چھوڑ۔
आज हम और आप अपने हालात का जायजा लें, आज हम कहां खड़े हैं इस मुल्क में, आज हमारे ऊपर जो अजाब के कोड़े बरस रहे हैं अल्लाह ताला की तरफ से, ये क्यों बरस रहे हैं? अल्लाह ताला ने कुरान करीम के 30वें पारे में इसका जवाब दे दिया। अल्लाह ने अजाब के कोड़े का लफ्ज इस्तेमाल किया, जरा वो आयात आप देखिए, अलम तरा कैफ फअल रब्बुक बियाद इरम ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الاوتاد الذين طغوا في البلاد فاكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب। गौर कर रहे हैं आप? अल्लाह कह रहा है कि क्या तुमने देखा नहीं, तेरे रब ने कौम आद के साथ क्या किया? कौन सी कौम आद? इरम दातिल इमाद, लंबे चौड़े सतूनों वाली, लंबे लंबे खंभों वाली। मुफस्सरीन ने लिखा है कि कौम आद के लोग बड़े लंबे चौड़े थे, उनके जैसा डील डोल दुनिया में किसी कौम का नहीं था। उनके मकानों के पिलर बहुत लंबे लंबे बड़े चौड़े चौड़े होते थे और उन्हें अपने मकानों पर बड़ा नाज भी था। अल्लाह कह रहा है देखो इस आद कौम को, इसे अपने सतूनों पर बड़ा नाज था। वह समूद अल्लज़ीन जाबु सख्र बिलवाद, और देखो जरा उस समूद कौम को जो चट्टानों को तराश तराश कर अपने मकान बनाया करती थी। वह फिरऔन ज़िल उताद, और देखो जरा उस फिरौन को जो इतना बेदर्दी से लोगों को मारा करता था कि लोगों को कत्ल करने के वक्त उनके हाथ और पैर में मेखें गाड़ देता था, कीलें गाड़ देता था। अल्लज़ीन तगौ फिल बिलाद, इनके ऊपर अगर अल्लाह का अजाब नाजिल हुआ तो क्यों नाजिल हुआ? इन्होंने अल्लाह की जमीन के अंदर बड़ी सरकशी की, बड़ी नाफरमानी की। फअक्तरू फीहा अल-फसाद, और इन्होंने अल्लाह की जमीन में बहुत ज्यादा फसाद किया, बहुत ज्यादा बिगाड़ किया। फसब अलैहिम रब्बुका सौत अज़ाब, अल्लाह ने इनके ऊपर अपने अजाब का कोड़ा बरसाया। ये कोड़े का लफ्ज बड़ा गौर करने के लायक है। जब कोड़ा कोई किसी की पीठ पर बरसाता है तो एक बार में मार के छोड़ नहीं देता, बार बार बरसाता है। अल्लाह ने यहां अजाब के कोड़े का लफ्ज इस्तेमाल किया, फसब अलैहिम रब्बुका सौत अज़ाब, तुम अल्लाह की नाफरमानियां करोगे अजाब के कोड़े बरसेंगे तुम्हारे ऊपर, मुख्तलिफ शक्लों से, मुख्तलिफ तरीकों से तुम पर अल्लाह का अजाब आएगा। तुम क्या समझते हो कि अल्लाह तबारक व तआला को तुम्हारी हरकतों की खबर नहीं है? दुनिया के कैमरे से शायद हम बच जाए, अल्लाह का कैमरा 24/7 ऑन है, अल्लाह का कैमरा कभी बंद होने वाला नहीं। इन्ना रब्बका लबिल मिरसाद, बेशक तेरा रब घात में है। घात का मतलब समझते हैं? शिकारी लोग जब शिकार करने जाते हैं तो ऐसी जगह शिकार करने की जगह बनाते हैं जहां से शिकार किए जाने वाले जानवर को खबर भी ना हो कि यहां शिकारी बैठा हुआ है। अल्लाह ताला ने वो लफ्ज इस्तेमाल किया, इन्ना रब्बका लबिल मिरसाद, तेरा रब घात में है, ढील दे रहा है अल्लाह ताला, करो तुम हमारी नाफरमानी, करते रहो हम अचानक तुम्हें पकड़ेंगे। मेरे भाइयों, हम किस चीज का इंतजार कर रहे हैं? अल्लाह का अजाब हम पर और किस शक्ल में आएगा तब हम अपने आप को सुधारेंगे, अपनी इस्लाह करेंगे? होना तो यह चाहिए था कि अल्लाह के अजाब की यह शक्लें देखकर हम इज्तिमाई तौर पर अल्लाह की बारगाह में रुजू करते, अल्लाह से तौबा करते, अल्लाह से इस्तिग़फ़ार करते, मगर अफसोस बजाय इसके कि हम अपनी इस्लाह करते हमारी सरकशी और बढ़ गई। कौन सी ऐसी बुराई है जो बंद हो गई आप बताएं? कौन सी ऐसी हमारी खामी है जो दूर हो गई इन हालात के आने से? फलौला इज जाअहुम बासुना तदर्रउ वलाकिन क़सत क़ुलूबुहुम, मेरे बंदो जब हमारा अजाब तुम्हारे ऊपर आता है तो होना तो यह चाहिए था कि तुम अल्लाह की बारगाह में गिड़गिड़ाते, तुम्हारे अंदर तजर्रो पैदा होता, तुम्हारे दिल के अंदर नरमी पैदा होती, तुम्हारे दिलों में अल्लाह का डर पैदा होता। वलाकिन क़सत क़ुलूबुहुम वज़य्यन लहुमुश शैतानु मा कानू यामलून, लेकिन दिल कठोर हो गए,
अभी आपने सुना ना, चार जनाजे एक हफ्ते में उठते, वो जनाजे हमारे भी तो हो सकते थे। जनाजे अपने हाथों से हमने मिट्टी दी है, अपने हाथों से हमने दफनाया अपने अजीजों को, अपने रिश्तेदारों को, लेकिन मिट्टी दी, हाथ झाड़ के चले आए, सारे काम अपने मामूल पे चल रहे हैं, सारी बुराइयां अपनी अपनी जगह पे चल रही, किसी चीज में कोई कमी नहीं आ रही। वलाकिन कसत कुलूब, दिल सख्त हो गए। वज़य्यन लहुम शैतान मा कानू यामलून, और दूसरा बड़ा काम यह हुआ कि हमारी बुराइयों को शैतान ने मुज़य्यन कर दिया। वैसे भी पैकिंग का जमाना है, शैतान ने बुराइयों को खूबसूरत लिफाफे में पैक कर दिया। बुराइयां हमें बुराइयां नहीं लग रही हैं, हम इसे तरक्की का एक हिस्सा समझ रहे हैं, हम इसे मॉडर्नाइजेशन का एक हिस्सा समझ रहे हैं, हम इसे अपने स्टेटस का एक हिस्सा समझ रहे हैं। वज़य्यन लहुम शैतान मा कानू यामलून, शैतान ने हमारे अमल को मुज़य्यन कर दिया। और एक बात नोट कर लीजिए, तबाही की शुरुआत हमेशा कौम के खुशहाल तबके से होती है। किसी भी बस्ती को जब अल्लाह ताला बर्बाद करना चाहता है, उस बस्ती के अमीरों के अंदर, उस बस्ती के खुशहालों के अंदर, उस बस्ती के पौश लोगों के अंदर सबसे पहले बिगाड़ आता है। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये कुरान कह रहा है। وَإِذَا أَرَدْنَا أَن نُهْلِكَ قَرْيَةً أَمَرْنَا مُتْرَفِيهَا فَفَسَقُوا فِيهَا فَحَقَّ عَلَيْهَا الْقَوْلُ فَدَمَّرْنَاهَا تَدْمِيرًا, جب ہم کسی بستی کو ہلاک کرنے کا ارادہ کرتے ہیں تو ہم حکم دیتے ہیں اور اس بستی کے خوشحال لوگ, اس بستی کے امیر لوگ, اس بستی کا کی ہائی سوسائٹی, اس کے اندر بگاڑ پیدا ہو, فحق علیہ القول, اور اس کے بعد ہمارا قول پورا ہو جاتا ہے, ودمرناها تدمیرا, اور ہم اس بستی کو ہلاک کر دیتے ہیں۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے نبیوں کے واقعات بیان کیے, کبھی غور سے پڑھیے, نبیوں کے اوپر مٹھی بھر لوگ جو ایمان لاتے تھے یہ کمزور طبقے کے لوگ ہوتے تھے, اور بڑے لوگوں کا حال کیا رہتا, وہ نبیوں کا مذاق اڑاتے تھے۔ اسی لیے اللہ نے فرمایا, وما ارسلنا فی قرية من نذیر الا قال مترفوها انا بما ارسلتم به کافرون, ہم نے جس بستی میں بھی رسول بھیجا, اس بستی کے خوشحال لوگوں نے, اس بستی کے بڑے لوگوں نے ایک ہی جواب دیا, ہم نہیں مانیں گے۔ اور ایک جگہ اللہ نے فرمایا, اکابر مجرمیہا, اس بستی کے جو اکابر ہیں, اس بستی کے جو اسٹیٹس والے لوگ ہیں, اس قوم کے سب سے بڑے مجرم وہی ہوتے ہیں, تب ہمارا عذاب ان کے اوپر نازل ہوتا ہے۔ اللہ کا عذاب کیوں آ رہا ہے, اس پر آج ہم تھوڑی سی گفتگو کرنے جا رہے ہیں۔ بہت مختصر سا وقت آپ کا لوں گا, اس لیے کہ جاڑے کا موسم ہے, طویل گفتگو کرنا مناسب نہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ پانچ پوائنٹس پر میں بات کروں, کہ وہ پانچ بڑی بڑی چیزیں جن کی وجہ سے اللہ کا عذاب آتا ہے۔ عموماً چیزیں تو بہت ہیں, لیکن ہم پانچ چیزوں پر انشاءاللہ آج گفتگو کریں گے۔ سب سے پہلی چیز, اللہ کا عذاب کسی قوم اور کسی بستی پر اس وقت بھی آتا ہے جب برائیوں سے روکنے کا سلسلہ بند ہو جائے۔ برائی ہو رہی ہے لیکن اس برائی کو برائی کہنے والا کوئی نہیں, اسے روکنے والا نہیں ہے, برائی کرنے والوں کو سمجھانے والا کوئی نہیں ہے, جب یہ حالات آ جائیں تو اللہ کا عذاب آتا ہے۔ اللہ نے فرمایا, فلولا كان من القرون من قبلكم اولو بقية ينهون عن الفساد في الارض الا قليلا ممن انجينا منهم, ایسا کیوں نہیں ہوا تم سے پہلے کی بستیوں میں, تم سے پہلے کی امتوں میں, کہ مٹھی بھری لوگ ایسے ہوتے جو لوگوں کو غلط کاموں سے منع کرتے, جو زمین میں فساد پھیلانے سے منع کرتے, الا قليلا ممن انجينا منهم, بہت تھوڑے سے لوگ ایسے ہوئے جنہوں نے لوگوں کو غلط کاموں سے روکا, ورنہ اکثریت یا تو برائی کرتی رہی یا چپ رہی, یا تو برائی کرتی رہی یا برائی کا سپورٹ کرتی رہی, یا تو برائی کرتی رہی یا تو برائی کے اوپر کچھ بولتی نہ رہی, خاموش رہی۔ الا قلیلا ممن انجینا منہم, تھوڑے سے لوگ تھے جنہوں نے برائی کو برائی کہا۔ اللہ نے فرمایا, واتبع الذين ظلموا ما اترفوا فيه وكانوا مجرمين, اور ظالم لوگ اپنی مستیوں میں پڑے رہے, جرم کرتے رہے, اللہ کی نافرمانی کرتے رہے۔
وَمَا كَانَ رَبُّكَ لِيُهْلِكَ الْقُرَى بِظُلْمٍ وَأَهْلُهَا مُصْلِحُونَ. بڑی عجیب بات کہی اللہ، اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے. اس آیت کو یاد کر لو، دماغ کے کونے میں بٹھا دو. وَمَا كَانَ رَبُّكَ لِيُهْلِكَ الْقُرَى بِظُلْمٍ، تیرا رب کسی بستی پر ظلم کر کے اس بستی کو ہلاک نہیں کرے گا. وَأَهْلُهَا مُصْلِحُونَ، اگر بستی میں مصلحین ہیں، اصلاح کرنے والے ہیں، گھر کے بڑے، سماج کے بڑے، محلے کے بڑے، خاندان کے بڑے ان گناہوں سے روکنے والے ہیں، تو اللہ کا عذاب نہیں آئے گا. جب یہ روکنے والے بھی شامل ہو جائیں گے تب اللہ کے عذاب میں پھر دیر نہیں. وما كان ربك ليهلك القرى بظلم واهلها مسلمون، تیرا رب کسی بستی کو ہلاک نہیں کرے گا اگر بستی میں اصلاح کرنے والے لوگ. اللہ تعالیٰ نے سورہ مائدہ کے اندر ایک بستی کا واقعہ بیان کیا ہے، سمندر کے کنارے لوگ رہتے تھے، بنی اسرائیل کی کوئی قوم تھی، بنی اسرائیل آئی. وہ لوگ کیا کرتے تھے، اللہ نے ان کو منع کیا کہ تم سنیچر کے دن شکار مت کرو مچھلی کا، سنیچر کے دن مچھلی مت پکڑو. اور اللہ تعالیٰ نے آزمائش ایسی کی کہ ہفتے کے 6 دن مچھلی غائب رہتی تھی اور سنیچر کے دن پانی کی سطح پر تیرتی رہتی تھی، بالکل سامنے نظر آتی تھی. اور اللہ نے 6 دن شکار کرنے کی اجازت دی کہ سنیچر کے دن نہیں کر سکتے. تو ان لوگوں نے ایک ہیلا نکالا. دین کے اندر ہیلا نکالنے کا سسٹم بھی بڑا پرانا ہے. جیسے ہمارے یہاں بعض لوگوں کے بارے میں نے سنا کہ زکات مال ہے ان کے پاس، زکات ظاہر سی بات ہے کہ مال پر سال پورا ہونے پر زکات فرض ہوتی ہے، تو وہ سال پورا ہونے کے پہلے مال اپنا بیوی کو ہبا کر دیتے ہیں. بولے جب میں مالک میری ملکیت میں مال دے گا تب نا زکات فرض ہوگی، تو سال پورا ہونے کے پہلے بیوی کو ہبا کر دیا، بیوی مالک ہو گئی، پھر اس کا سال پورا ہونے کے پہلے واپس لے لیا، تو اس طریقے سے زکات سے بچ جاتے ہیں. یہ اس کو ہیلا کہتے ہیں. اللہ اللہ سے ہیلا، اللہ سے چال، اللہ سے دھوکا. تو ان لوگوں نے کیا کیا کہ گڈھا کھودا، سمندر کے کنارے گڈھا کھودا اور نالی بنا دی. اب جب سنیچر کے دن مچھلیاں آتی تو ان نالیوں کے راستے گڈھوں میں آ جاتی، اور پھر جب مچھلیاں گڈھوں میں آ جاتی یہ ان گڈھوں کا راستہ بند کر دیتے، نالی بند کر دیتے، اور اتوار کے دن آرام سے مچھلی نکال لیتے. یہ انہوں نے طریقہ اپنایا کہ اللہ کی نافرمانی بھی نہ ہو اور کام بن جائے، شارٹ کٹ. جیسے آج کل ہم لوگ شارٹ کٹ کھوجتے رہتے ہر چیز میں، انہوں نے شارٹ کٹ نکالا. نتیجہ کیا نکلا؟ اللہ کا عذاب آیا. اب جب یہ حرکتیں ہو رہی تھیں تو قوم کے اندر 3 طبقہ ہو گیا. ایک طبقہ وہ تھا جو یہ غلط کام کر رہا تھا، اور ایک طبقہ وہ تھا جو یہ کہہ رہا تھا یہ غلط کر رہے ہیں تو کریں، ہم سے کیا مطلب ہے، ہم چپ چاپ بیٹھ رہے ہیں. اور ایک طبقہ وہ تھا جو ان کو منع کر رہا تھا، بھائی یہ کام مت کرو یہ غلط ہے. تو اللہ کہتا ہے کہ جو یہ لوگ منع کر رہے تھے، تو منع کرنے والوں سے خاموش رہنے والوں نے پوچھا لِمَ تَعِذُونَ قَوْمًا اللَّهُ مُهْلِكُهُمْ أَوْ مُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا. ارے بھائی کیوں منع کر رہے ہیں، ان کو مرنے دو نا، مرتا ہے یہ تو، اللہ کا عذاب آئے گا ان کے اوپر، اللہ ان کو ہلاک کرے گا. قَالُوا مَعْذِرَةً إِلَىٰ رَبِّكُمْ وَلَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ. تو منع کرنے والے کہتے تھے ہم اس لیے منع کر رہے ہیں کہ کل اپنے رب کو جواب دے سکیں کہ اے اللہ ہم منع کر کے آئے، ہمارے سامنے برائی ہو رہی تھی، ہم نے منع کیا تھا، ہم نے سمجھایا تھا، ہم نے اپنا حق ادا کیا تھا، اللہ کی بارگاہ میں ہم عذر پیش کر سکیں. اور دوسرا مقصد یہ ہے وَلَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ، شاید بار بار سمجھائیں تو ان کو سمجھ میں آ جائے بات، 10 لوگوں میں سے 1 آدمی کو بات سمجھ میں آ جائے، وَلَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ، کسی کو ہدایت مل جائے. اللہ کہتا ہے فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ، جب نافرمانیاں حد سے بڑھنے لگی اور ہمارا عذاب آیا تو ہم نے صرف ان لوگوں کو بچایا، انجینا الذین ینہون عن السوء، جو اس برائی سے روکا کرتے، باقی سارے لوگ ہلاک ہو گئے. اللہ کا اگر عذاب آیا اور کسی بستی میں روکنے والے نہیں رہے، اصلاح کرنے والے نہیں رہے، برائی کو برائی کہنے والے نہیں رہے، تو ان لوگوں پر بھی اللہ کا عذاب آئے گا جو کیپ کوائٹ، خاموش، سائلنٹ بن کے بیٹھے رہے کہ برائی ہو رہی ہم تھوڑی کر رہے ہیں. تو یہ بات یاد رکھو میرے پیارے ساتھی، اللہ کا عذاب کسی قوم پر، کسی سماج پر، کسی سوسائٹی پر اس وقت بھی آتا ہے جب اس بستی میں اصلاح کا کام بند ہو جائے، برائی کو برائی کہنا لوگ بند کر دیں، غلط کو غلط کہنا بند کر دیں، جب یہ حالات آ جائیں تب اللہ کا عذاب آتا ہے. یہ پہلی چیز ہوگی. دوسری چیز، اللہ کا عذاب کسی بستی اور کسی سماج پر تب بھی آتا ہے جب اس بستی میں
کاروبار میں اور تجارت میں لین دین میں بےمانی آ جائے، غریبوں کا حق مارا جانے لگے، سود اور بیاج کا لین دین ہونے لگے، جب لین دین میں چوری چماری ہونے لگے، بےمانی ہونے لگے، تب بھی اللہ کا عذاب آتا ہے۔ اللہ کے ایک پیغمبر تھے حضرت شعیب علیہ السلام، ان کو مدین کی طرف بھیجا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کی کئی سورتوں میں ان کا واقعہ بیان کیا ہے، سورہ آراف اٹھائی ہے، وَإِلَى مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا إِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ قَدْ جَاءَتْكُمْ بَيِّنَةٌ مِنْ رَبِّكُمْ فَأَوْفُوا الْكَيْلَ وَالْمِيزَانَ وَلَا تَبْخَسُوا النَّاسَ أَشْيَاءَهُمْ وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا۔ اور یاد کرو حضرت شعیب کو جب وہ مدین کی طرف نبی بنا کر کے، انہوں نے اپنی قوم سے کہا اللہ کی عبادت کرو، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک مت کرو، اور ناپ تول میں کمی مت کرو، سامان لوگوں کو دو، پورا پورا دو، کسی کا حق مت مارو، کاروبار میں چوری مت کرو، بےمانی مت کرو، ڈنڈی مت مارو۔ اور زمین میں اللہ نے جب زمین کا حساب صحیح بنایا ہے تو زمین میں بگاڑ مت پیدا کرو، اصلاح کے بعد بگاڑ مت پیدا کرو۔ یہ حضرت شعیب علیہ السلام نے اپنی قوم کو پیغام۔ بہرحال قوم کے لوگ نہیں مانے، قوم کے لوگوں نے کہا ارے بھائی تو اپنی نماز روزے سے مطلب رکھ، تو ہمارے کاروبار میں کیوں دخل دے رہا ہے، جیسے آج ہمارے بہت سارے بھائیوں کا جواب ہوتا ہے۔ مولوی صاحب تقریر مسجد کی حد تک ٹھیک ہے، قرآن حدیث کی باتیں مسجد کی حد تک ٹھیک ہے، کاروبار میں انٹرفیئر مت کیجیے، بزنس میں مت آئیے۔ شعیب علیہ السلام کی قوم نے وہی جواب دیا تھا، ارے بھائی تم نماز پڑھو، تمہاری نماز سے ہم نہیں روکتے، تو ہمارے کاروبار میں کیوں دخل دے رہے ہو؟ اگر ہم منافع کما رہے ہیں، اگر ہم ایک کلو کی جگہ 900 گرام سامان دے رہے، تم کو کیا پرابلم ہے؟ اللہ کا عذاب آیا۔ کیسا عذاب آیا؟ تین ٹائپ کا عذاب آیا۔ نوٹ کر لیجئے، حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم کے اوپر تین ٹائپ کا عذاب آیا۔ بہت گرمی لگ رہی تھی، آسمان میں بدلی نظر آئی، اب یہ بدلی دیکھ کر کے بیچارے سمجھے کہ بارش ہونے والی ہے، سب کے سب بدلی کی طرف بھاگے۔ وہ بدلی کیا تھی؟ وہ آگ کا انگارہ تھی، اس میں آگ کے شرارے بھرے تھے، جیسے اس بدلی کے نیچے گئے، اس بدلی میں سے آگ کے شرارے نکلے۔ ایک عذاب تو بدلی کا آیا تھا، اور دوسرا عذاب فَأَخَذَتْهُمُ الرَّجْفَةُ فِي الْأَرْضِ، زمین کے اندر زلزلہ آیا، اور تیسرا عذاب آسمان سے ایک زوردار چیخ آئی، اور ایسی چیخ آئی جس نے کان کے ہی پردے نہیں پھاڑ دیے بلکہ ان کے دل کی دھڑکنیں بند کر دی۔ ایسی آواز آئی آسمان سے، ایسی زوردار چنگھاڑ آئی، ایسی آواز آئی، پوری مدین کی بستی تباہ و برباد۔ اور اللہ نے ایک عجیب لفظ استعمال کیا ہے، الذین کذبوا شعیبا کأن لم یغنوا فیہا، الذین کذبوا شعیبا کانوا ہم الخاسرین۔ شعیب کو جھٹلانے والوں کہاں چلے گئے؟ تمہاری پراپرٹی، تمہارا مکان، تمہارا محل، تمہارے بنگلے کہاں گئے؟ کأن لم یغنوا فیہا، اللہ نے بستی کو ایسا تباہ و برباد کر دیا، ایسا لگ ہی نہیں رہتا کہ یہاں کبھی کوئی رہتا تھا۔ اور اللہ نے فرمایا کہ جن لوگوں نے شعیب کو جھٹلایا، کانو ہم الخاسرین، وہی لوگ خسارہ اٹھانے والے۔ اللہ سمجھ رہے تھے ہم لوگ پروفٹ میں ہیں، ہم ایک کلو کا سامان 900 گرام دے رہے ہیں، 100 گرام ہمارا پروفٹ ہے۔ اللہ نے فرمایا کانو ہم الخاسرین، تم سے زیادہ خسارہ اٹھانے والا کوئی نہیں۔ تو اللہ کا عذاب کسی قوم پر تب بھی آتا ہے جب وہ قوم بے ایمان ہو جائے، وہ قوم چور ہو جائے، وہ قوم ناپ تول میں کمی کرنے لگے، وہ قوم بیاج کا کام کرنے لگے، اس قوم کے کاروبار میں حلال و حرام کی تمیز مٹ جائے، اس قوم کے اوپر بھی اللہ کا عذاب آتا ہے۔ اور اللہ کے عذاب کی تیسری وجہ سورہ لقمان کی آیت نمبر 6 اٹھائی، وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّخِذَهَا هُزُوًا أُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مُهِينٌ۔ اور لوگوں میں کچھ ایسے بھی لوگ ہیں جو خرید کر کے لاتے ہیں، کیا خرید کے لاتے ہیں؟ لہو الحدیث، بیکار چیزیں، لغو چیزیں، فالتو چیزیں۔ یہ کیا ہے لغو چیزیں؟ مفسرین نے اس آیت کی تفسیر میں لکھا ہے کہ مکے میں ایک آدمی تھا نظر بن حارث نام، اس نے مکے کے لوگوں کو قرآن کی آیتوں سے روکنے کے لیے روم اور ایران کے قصے اور کہانیاں لالا کے ان کو سنانے لگا۔ خوبصورت لونڈیوں کو لاتا تھا، اور وہ لونڈیاں اپنی خوبصورت آواز میں روم اور ایران کے قصے اور کہانی لوگوں کو سناتی تھی، وہ یہ ایسی محفل سجاتا تھا تاکہ لوگ اس کو سنیں اور قرآن کو نہ سنیں۔
وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ کچھ ایسے بھی لوگ ہیں جو لغو چیزوں کو خریدتے ہیں، لِيُضِلَّ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ تاکہ بغیر علم کے اللہ کے راستے سے لوگوں کو گمراہ کرے، لوگوں کو روک دے، وَيَتَّخِذَهَا هُزُوًا اور اللہ کی آیتوں کا مذاق اڑائیں، أُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مُهِينٌ ایسے لوگوں کے لیے ذلیل کر دینے والا عذاب ہے۔ اس آیت کی تفسیر میں حضرت عبداللہ ابن عباس، جن کو حبر الامہ کہا جاتا ہے، اس امت کے اندر قرآن کا ایسا عالم نہیں گزرا، ان کو ترجمان القرآن کہا جاتا ہے، قرآن کریم کی تفسیر میں صحابہ میں بڑا اونچا مقام ہے، جن کے لیے رات کی تنہائیوں میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی تھی کہ اے اللہ ابن عباس کو تو قرآن کا علم عطا فرما۔ ابن عباس کہتے ہیں اللہ والحدیث سے مراد کیا ہے؟ الغنا، گانا بجانا ہے، میوزک ہے، انسٹرومنٹس، میوزک انسٹرومنٹس، ناچ گانا ہے، گانا بجانا ہے۔ اور ایک مفسر نے بڑی پیاری بات کہی، کہا کہ روم اور ایران کے قصے سن کر کے لوگ قرآن سے دور ہوتے تھے، لیکن ناچ گانا تو ایک ایسی چیز ہے کہ آدمی اس سے صرف قرآن سے ہی نہیں دور ہو رہا ہے، جو آدمی میوزک کا شوقین ہوتا ہے، گانے کا شوقین ہوتا ہے، وہ قرآن سے دور تو ہوتا ہی ہے۔ ایک بہت بڑا ڈرا بیک ان چیزوں کا یہ ہے کہ یہ چیزیں انسان کے جذبات کو بھڑکاتی ہیں، انسان کو اتیجت کرتی ہیں، انسان کو زنا کی طرف لے کے جاتی ہیں، انسان کو بدکاری کی طرف لے کے جاتی ہیں۔ تو اگر روم اور ایران کے قصے سنانے کو اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دیا ہے تو گانا بجانا تو بدرجہ اولا حرام ہے۔ اور آگے بڑھیے، اللہ تعالیٰ نے سورہ اسراء کے اندر قرآن کریم کے 15ویں پارے میں فرمایا، اللہ شیطان سے کہہ رہا ہے، شیطان کو اللہ تعالیٰ چھوٹ دے رہا ہے کہ تو کیا کیا کر سکتا ہے، وَاسْتَفْزِزْ مَنِ اسْتَطَعْتَ مِنْهُمْ بِصَوْتِكَ وَأَجْلِبْ عَلَيْهِمْ بِخَيْلِكَ وَرَجِلِكَ وَشَارِكُهُمْ فِي الْأَمْوَالِ وَالْأَوْلَادِ وَعِدْهُمْ وَمَا يَعِدُهُمُ الشَّيْطَانُ إِلَّا غُرُورًا۔ اے شیطان، میرے بندوں کو گمراہ کرنا چاہتا ہے، ٹھیک ہے، جا میں تجھے چھوٹ دے رہا ہوں، تو اپنی خوبصورت آواز سے کس کو بیوقوف بنانا چاہتا ہے بنا لے، تو جس کو بیوقوف بنانا چاہتا ہے اپنی خوبصورت آواز سے بنا لے، اور تو اپنے پیدل اور اپنے سوار پیادوں کو چڑھا لے، یعنی اپنے ہر طریقے کے چیلوں اور چمچوں کو استعمال کر لے میرے بندوں کو گمراہ کرنے کے لیے، وَشَارِكْهُمْ فِي الْأَمْوَالِ وَالْأَوْلَادِ اور میرے بندوں کے مال میں اور میرے بندوں کی اولاد میں تو شریک ہو جا، وَعِدْهُمْ اور میرے بندوں کو تجھے جتنا جھوٹے وعدے کرنا ہے کر لے، لیکن میرے سچے بندوں کو معلوم ہے، وَمَا يَعِدْهُمُ الشَّيْطَانُ إِلَّا غُرُورًا، شیطان کا ہر وعدہ جھوٹ ہے، ہر وعدہ دھوکا ہے۔ اس آیت کی تفسیر میں حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ شیطان کی خوبصورت آواز سے مراد وہی گانا بجانا ہے، گانا بجانا یہ شیطان کی وہ خوبصورت آواز ہے جس کے ذریعے شیطان لوگوں کو گمراہ کرتا ہے۔ اور آگے بڑھیے، قرآن کریم کا 27ویں پارہ اٹھائیے، سورہ نجم، افمن ھذا الحدیث تعجبون وتضحکون ولا تبکون وانتم صامدون، میرے بندو تم اس قرآن کو سن کر کے تعجب کرتے ہو، اس قرآن کو جب پڑھا جاتا ہے تو تمہیں بڑی حیرت ہوتی ہے اور تم ہنسی اڑاتے ہو، تمہیں تو رونا چاہیے، اللہ کا کلام سن کر کے تمہاری آنکھوں سے آنسو آنے چاہیے، مگر تم ہنسی مذاق کرتے ہو، وَأَنتُم صَامِدُونَ اور تم گانے بجانے میں لگے ہو، قرآن پڑھا جا رہا تم گانے بجانے میں لگے ہو، وَأَنتُم صَامِدُونَ، صَامِدُونَ کی تفسیر کرتے ہوئے حضرت عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں کہ صَامِدُونَ سے مراد گانا بجانا ہے۔ اللہ کا عذاب کسی بستی اور کسی سوسائٹی پر تب بھی آتا ہے جب اس بستی کے لوگ گانے اور بجانے میں مشغول ہو جائے۔ پیارے نبی کی ایک حدیث پڑھنے جا رہا ہوں، ذرا دل کے دروازے کھول کر کے اس حدیث کو سن لینا، اللہ ہم سب کی اصلاح فرمائے، اللہ ہم سب کو ان لعنتوں سے محفوظ رکھے۔ میرے بھائیوں، پیارے نبی کی یہ حدیث ہمارے دلوں کو جھنجھوڑ دینے کے لیے کافی ہے۔ اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں، فی ھذہ الامۃ قصف و قصف و مسخ، میری امت کے اوپر ایسے حالات آئیں گے کہ لوگوں کے خوبصورت چہرے سور اور بندر کے جیسے بنا دی جائیں، اور لوگوں کے اوپر آسمان سے پتھر برسیں گے اور زمین میں دھسا دیا جائے گا۔ ایک صحابی کھڑے ہو گئے، اللہ کے رسول ایسا دور کب آئے؟ آپ نے فرمایا، اذا ظہرت القینات والمعاصف، جب گھروں کے اندر قینات آ جائیں گی، قینات مینس ناچنے گانے والیاں،
والمعازف اور میوزک انسٹرومنٹس آ جائیں، یہ ہمارے گھروں میں آ جائیں گے، آج ہمارے موبائلوں پر آ گئے، ہمارے گھروں میں ٹی وی پر آ گئے، ہمارے گھروں میں ہمارے بستروں پہ آ گئے، ہمارے کانوں میں ایئر فون کی شکل میں گھس گئے، اذا زہرت القینات والمعازف، ناچنے گانے والیاں آ جائیں، وشربت الخمور اور نشہ خوری اور شراب نوشی کا رواج ہو جائے۔ میرے پیارے ساتھی، بہت افسوس کی بات ہے کہ اللہ کے نبی کی ان واضح حدیثوں کے باوجود آج ہمارے نوجوانوں کی بڑی تعداد ناچ گانے کی دن تعداد ہے۔ مسلمان گھروں کی لڑکیاں آج ٹک ٹاک پر ویڈیوز بنا رہی ہیں، اسٹیٹس پر اپنے گھر کی لڑکیوں کی تصویریں لگائی جا رہی ہیں، شادی بیاہ کی تصویریں لگائی جا رہی ہیں، شادی بیاہ میں غیر محرم مرد آتا ہے، پورے شادی بیاہ کی ریکارڈنگ کرتا ہے، اور وہی لوگ جو صفے اول میں رہ رہے ہیں، جن کی پیشانیاں سجدوں کے نشان سے معمور ہیں، اور جن کی آہ و بکا سے مسجدیں گونجا کرتی ہیں، ان کے گھروں میں یہ حرکتیں ہو رہی ہیں، اللہ کو ہم کیا جواب دیں گے؟ تقوی صرف اس کا نام نہیں ہے کہ ہم مسجد میں اللہ کے آگے آگے سجدہ کر رہے ہیں، تقوی اس کا نام بھی ہے کہ ہم، ہماری فیملی، ہمارا گھر، ہمارا پریوار، ہمارا خاندان، ہمارا محلہ حرام چیزوں سے پرہیز کرے۔ اتق المحارم تکن عبد الناس، حرام چیزوں سے بچو، سب سے بڑے عابد بن جاؤ۔ تو یہ تیسری وجہ ہے کسی قوم پر اللہ کے عذاب کے نازل ہونے۔ نمبر چار، کسی قوم پر اللہ کا عذاب تب بھی نازل ہوتا ہے جب وہ قوم بے حیا ہو جائے، وہ قوم فحش اور زناکاری کے کاموں میں مشغول ہو جائے۔ اللہ نے فرمایا ولا تقربوا الزنا انه كان فاحشة وساء سبيلا، اللہ نے یہ نہیں کہا زنا مت کرو، زنا کے قریب بھی مت جاؤ، اتنی بری چیز ہے اس کے قریب نہیں جانا ہے، آج زنا ہمارے گھروں میں آ گیا، یہ موبائل کیا ہے، یہ سوشل میڈیا کیا ہے، یہ مردوں اور عورتوں کا انٹریکشن کیا ہے، یہ فیس بک کی دوستیاں کیا ہیں، یہ واٹس ایپ کی چیٹنگ کیا ہے، یہ خالہ زاد بہنوں سے چیٹنگ کیا ہے، یہ چچا زاد بہنوں سے چیٹنگ کیا ہے۔ بدکاری صرف وہی نہیں ہے جو کوٹھوں پر ہوتی ہے، زناکاری صرف وہی نہیں ہے جو سڑکوں پر ہوتی ہے، جو ہوٹلوں میں ہوتی ہے، جو پارکوں میں ہوتی ہے، زناکاری اور بدکاری کی وہ شکلیں بھی ہیں جو آج ہمارے گھروں اور ہمارے گھر کی دہلیز کے اندر آ گئی ہے۔ اللہ نے جس زنا کے قریب جانے سے منع کیا تھا، وہ زنا آج ہمارے گھروں میں انٹری کر چکا ہے اور ہمیں احساس بھی نہیں۔ ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، اللہ کے بندوں، گندے اور گلیز اور فحش کاموں سے بچو، چاہے وہ کھلم کھلا ہو، چاہے وہ چھپے ہوئے ہوں۔ کیا یہ بتانے کی ضرورت ہے کہ ہمارے شادی بیاہ میں کس بے پردگی اور بے حیائی کا عالم ہوتا ہے؟ کون کون سی ایسی رسمیں ہم اب تک نبھاتے چلے آ رہے ہیں جن رسموں میں سوائے بے حیائی کے، سوائے عریانیت کے، سوائے فضول خرچی کے کچھ نہیں ہے؟ کم سے کم ہم جو اپنے آپ کو کتاب و سنت سے منسوخ کرتے ہیں، کم سے کم ہم کہ جن کی روایتیں رہی ہیں کہ ہم نے ہندوستان میں اور اس شہر میں ہم نے کتاب و سنت کی تعلیم کا پرچم بلند کیا ہے، کم سے کم ہمارا دامن تو ان غلاظتوں سے پاک ہونا چاہیے۔ صرف لباس کی صفائی اور صرف گھروں کی صفائی کا نام صفائی نہیں ہے میرے بھائی، ان رسم و رواج کو بھی اپنے گھروں سے اکھاڑ کے دیکھو۔ ولا تقربوا الزنا، زنا کے قریب بھی مت جاؤ۔ خالہ زاد بہنیں آپ کی بہن نہیں ہے، معاف کیجیے آپ، کہ آپ ان کے ساتھ ولگر باتیں کریں، فحش چٹکلے سنائیں، ان سے آپ چیٹنگ کریں، چچا کی لڑکیاں آپ کی بہنیں نہیں ہیں، شریعت کی نظر میں حدود ہیں، یہ غیر محرم ہیں اور ان سے پردہ ہونا چاہیے، اور ہمارے گھروں میں نہیں ہو رہا ہے۔ جیجا سالی کے بیچ میں ہمارے یہاں کوئی پردہ نہیں ہے، دیور بھابھی کے بیچ میں کوئی پردہ نہیں ہے، کزن سسٹر سے کوئی پردہ نہیں ہے، یہ زنا اور بدکاری کے راستے ہم نے کھول رکھے، اور اس کے بعد ہم اس امید میں ہیں کہ اللہ کی مدد آئے گی، اللہ کی مدد کبھی نہیں آئے گی اگر ہم نے اپنی حرکتیں نہیں سدھاری۔ میرے پیارے ساتھ، پیارے نبی کی ایک حدیث پڑھنے جا رہا ہوں، ذرا غور سے سنو، ابن ماجہ کتاب الفتن کی روایت، اللہ کے پیارے نبی اپنے صحابہ سے کہتے ہیں خمس اذا ابتلیتم بهن، پانچ ایسی برائیاں ہیں جب تمہارے اندر وہ پیدا ہو جائیں
تو سمجھو کہ ہر طریقے کی بھلائی ختم ہو گئی۔ وَأَعُوذُ بِاللَّهِ أَن تُدْرِكُوهُنَّ، میں اللہ کی پناہ چاہتا ہوں وہ برائی تمہارے اندر پیدا نہ ہونے پائے، لیکن یہ برائیاں آئیں گی اور جب آئیں گی تو بہت بڑی بڑی تباہی اپنے ساتھ لے کے آئیں گی۔ نمبر ایک، لم تظهر الفاحشة في قوم قط حتى يعلنوا بها الا فشا فيهم الطاعون والاوجاع التي لم تكن في اسلافهم۔ فرمایا جب کسی قوم کے اندر فحشکاری پھیل جائے، بے حیائی پھیل جائے، میرے بھائیو اگر ہم نے اس طوفان کو نہیں روکا، آنے والا دور نظروں کے سامنے گھوم رہا ہے، جب ہمارے گھروں کے نوجوان لڑکے اپنی گرل فرینڈز کو لے کر کے آئیں گے اور ہمارے گھروں کی لڑکیاں اپنے بوائے فرینڈ کو لے کر کے اپنے باپ سے متعارف کر رہے ہیں، اگر ہم نے اس طوفان بدتمیزی کو نہیں روکا، ہم نے اس بے حیائی کو نہیں روکا۔ لم تظہر الفاحشۃ فی قوم قط، جب کسی قوم میں بے حیائی پھیلتی ہے اس قوم کے اندر طاعون پھیلتا ہے اور ایسی بیماریاں پھیلتی ہیں جو ان کے باپ دادا نے ان کا نام نہیں سنا۔ کون سنتا تھا 50 سال پہلے، ہمارے بزرگ حضرات موجود ہیں، ان کے زمانے میں کس کو چکن گنیا ہوتا تھا، کس کو برڈ فلو ہوتا تھا، کس کو سوائن فلو ہوتا تھا، کون ایڈس کا مریض ہوتا تھا؟ ایسی ایسی بیماریاں ہیں آج جن کے نام ہمارے باپ دادا نے نہیں سنا۔ نمبر دو، یہ پہلی برائی ہے، بے حیائی پھیلے گی تو ایسی بیماریاں آئیں گی جو آپ کے باپ دادا نے بھی نام نہیں سنا تھا۔ نمبر دو، وَلَمْ يَنْقُصُ الْمِكْيَالَ وَالْمِيزَانَ إِلَّا أُخِذُوا بِالسِّنِينَ وَشِدَّةِ الْمَعُونَةِ وَجَوْرِ السُّلْطَانِ عَلَيْهِ۔ اور جب کوئی قوم ناپ تول میں کمی کرے گی، لین دین گڑبڑ ہوگا، اس قوم کے اوپر اس قوم کی اقتصادی حالت خراب کر دی جائے، قحط سالی پڑ جائے گی، اناج کے لیے لوگ ترسیں گے، بھوکے مریں گے لوگ، اور ظالم بادشاہ ان کے اوپر مسلط کر دیا جائے۔ تیسری چیز، وَلَمْ يَمْنَعُوا زَكَاةَ أَمْوَالِهِمْ إِلَّا مُنِعُوا الْقَطْرَ مِنَ السَّمَاءِ۔ اور جب کوئی قوم اپنے مال کی زکات نکالنا بند کر دے گی تو آسمان سے بارش ہونا اس کے اوپر بند ہو جائے گی۔ وَلَوْلَا الْبَهَائِمُ لَمْ يُمْطَرُوا، اگر یہ بے زبان جانور نہ ہوتے تو شاید وہ تھوڑی بہت بارش بھی نہ ہوتی۔ اور نمبر چار، وَلَمْ يَنْقُضُوا عَهْدَ اللَّهِ وَعَهْدَ رَسُولِهِ إِلَّا سَلَّطَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ عَدُوًّا مِّن غَيْرِهِمْ۔ اور جب کوئی قوم اللہ اور اس کے رسول سے ایگریمنٹ کر کے وعدہ کر کے وعدہ توڑ دے گی تو اللہ تعالیٰ ایسے دشمن کو مسلط کر دے گا جو ان کی طاقت اور قوت کو چھین لے گا۔ آج یہ میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا، ایک ایک حدیث کا ایک ایک لفظ اور ایک ایک جملہ ہمیں سمجھ میں آ رہا ہے اور حالات ہماری آنکھوں کے سامنے۔ اور آخری الفاظ حدیث کے یہ ہیں، جب کسی قوم کے سربراہ جب کسی قوم کے پیشوا اللہ کی کتاب اور سنت رسول کو چھوڑ کر کے فیصلہ کریں گے، الا جعل اللہ باسهم بینهم، وہ قوم آپس میں لڑے گی، مرے گی، اختلاف کرے گی، فرقوں میں بڑھ جائے گی۔ اس قوم، اس حدیث میں جو پانچ بیماریاں بتائی گئیں، یہ پانچوں بیماریاں آج ہمارے اندر پائی جا رہی ہیں۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ آخری چیز جو میں بیان کر کے بات ختم کرنے جا رہا ہوں، اللہ کا عذاب کیوں آتا ہے؟ اللہ کا عذاب اس وقت بھی آتا ہے جب کسی قوم کی تنہائی گناہوں سے آلودہ ہو جائے۔ جلوت تو بہت اچھی ہے، لوگوں کے ساتھ ہم بہت اچھے ہیں، ہماری دینداری کے چرچے ہیں، ہمارے تقوی کے چرچے ہیں، ہماری نیکی کے چرچے ہیں، لیکن اصل یہ ہے کہ خلوت میں ہم کیسے ہیں، جہاں کوئی کیمرہ نہیں لگا ہے، جہاں کسی کی نظر نہیں ہے، بند کمرہ ہے، بیڈ روم ہے، آپ کا بستر ہے، آپ ہیں، وہاں کیا ہو رہا ہے؟ جب کسی قوم کی خلوت اور تنہائی گناہوں سے بھر جائے، اس قوم پر اللہ کا عذاب نازل ہوتا ہے۔ آج افسوس کی بات ہے، ہم لوگوں سے ڈرتے ہیں، لوگوں کو نہ پتہ چل جائے، لوگوں کے ہاتھ ہماری کوئی کمی نہ لگ جائے، لوگ کہیں ہماری کوئی بات نوٹ نہ کر لیں، لوگوں کے پاس ہمارا کوئی چھپا ہوا ہمارا کوئی کام نہ پہنچ جائے۔ یستخفون من الناس ولا یستخفون من اللہ، لوگوں سے ڈرتے ہو اللہ سے نہیں ڈرتے، لوگوں سے ڈرتے ہو اللہ سے نہیں ڈرتے۔ اللہ کا کیمرہ، اللہ کی پکڑ کبھی، میرے پیارے بھائیو، اللہ کا کیمرہ کبھی بند ہونے والا نہیں۔ اور اللہ کی قسم، اگر ہماری تنہائیاں، اگر ہم نے ان کی حفاظت نہیں کی، جب انسان تنہائی میں ہوتا ہے، اس تنہائی میں اس کو گناہ سے اگر کوئی چیز بچانے والی ہوتی ہے، اللہ کا ڈر ہوتا ہے۔ اگر ہم نے اپنی تنہائیوں کی حفاظت نہیں کی، ہمارے عمرے ہمارے منہ پر مار دیے جائیں گے، ہماری تہجد کی نمازیں ہمارے اوپر پھینک دی جائیں گی، ہمارے روزے برباد ہو جائیں گے، ہمارے حج برباد ہو جائیں گے۔ یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، ہمارے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔
ابن ماجہ کی یہ روایت پڑھ کے میں بات ختم کرنے جا رہا ہوں. حضرت صوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں, کہتے ہیں کہ اللہ کے پیارے نبی نے فرمایا لَيَكُونَنَّ أَقْوَامٌ مِّنْ أُمَّتِي يَأْتُونَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ بِحَسَنَاتٍ أَمْثَالَ جِبَالِ تِحَامَ طَبِيدًا. میری امت کے اندر کچھ ایسے لوگ آئیں گے قیامت کے دن جو پہاڑوں کے برابر نیکیاں لے کر گئے. ہمارا دامن تو ایسے بھی نیکیوں سے خالی ہے, یہاں ان کی بات ہو رہی ہے جن کے پاس پہاڑوں کے برابر نیکیاں ہیں, ہمارے پاس تو ایسے بھی نیکیوں کی بڑی قلت اور نیکیوں کی بڑی کمی ہو. اللہ کے نبی نے فرمایا پہاڑوں کے برابر نیکیاں لے کر کے آئیں گے, فَيَجْعَلُهَا اللَّهُ هَبَاءً مَّنثُورًا, اللہ تعالیٰ ان کی نیکیوں کو ہوا کی طرح اڑا دے گا, خسو خاشاک کی طرح اڑا دے گا, ہوا میں اڑ جائیں گے, ان کی برباد ہو جائیں گے, ان کی نیکیاں ساری نیکیاں ختم ہو جائیں گی. حضرت صوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہو گئے, اے اللہ کے نبی صفہم لنا وجلہم لنا, اے اللہ کے نبی وہ کون بد نصیب لوگ ہوں گے جو پہاڑوں کے برابر نیکیاں لے کر کے آئیں گے اور ان کی ساری نیکیاں برباد ہو جائیں گی. اے اللہ کے نبی بتا دیجئے کلیئر کیوں, ان لا نکون منہم, کہیں ہم ان کی طرح نہ ہو جائیں. اللہ یہ کون کہہ رہا ہے, صحابی رسول کہہ رہے ہیں کہ اے اللہ کے نبی بتا دیجئے کہیں ہم ان کے جیسے نہ ہو جائیں. صحابہ کرام ہماری طرح صرف سننے کے عادی نہیں تھے, وہ سنتے تھے تو ڈرتے تھے, وہ سنتے تھے تو عمل کرتے تھے. ایک بڑا اچھا ویڈیو آج واٹس ایپ پر کل کسی نے مجھے بھیجا, میں نے اپنے اسٹیٹس پر بھی اس کو لگایا, کہ کلاس میں ٹیچر نے بچوں سے پوچھا کہ بھی ہم نے مدرسے میں اسکول میں لائبریری کھولی ہے, تمہارے گھروں میں اگر کوئی کتاب لوگ نہ پڑھتے ہوں ایسے رکھی ہو تو کتاب لے آؤ ہماری لائبریری میں رہے گی تو لوگ پڑھیں گے. تو اس ویڈیو مطلب بنایا گیا ہے, وہ ویڈیو موٹیویشنل ویڈیو ہے, عبرت کے لیے بنایا گیا ہے. اس ویڈیو میں یہ دکھایا گیا کہ کلاس کے سارے بچے قرآن مجید لے کر گئے اور ٹیچر حیران ہے کہ سارے بچے قرآن لے کر کے آئے. تو ٹیچر نے پوچھا کہ تم قرآن کیوں لے کر کے آئے, کہا کہ سر یہی وہ کتاب ہے جو ہمارے گھر میں پڑھی نہیں جاتی. میرے پیارے ساتھی یہ آج ہمارا حال ہے, صحابہ کرام تو ہم سے یعنی ہم ان کی کھا کے پا کے برابر بھی نہیں, ہم تو قرآن کو ہاتھ نہیں لگاتے, ان کے تو دن رات قرآن میں گزرتے تھے. ان کا یہ حال ہے کہ ڈر رہے ہیں کہ اللہ کے نبی آپ کہہ رہے ہیں نیکی لے کر کے آئیں گے اور نیکی برباد ہو جائے گی, اتنا گھاٹے کا سودا, کسان محنت کرے اور اس کو اس کی کھیتی کا پھل نہ ملے. اے اللہ کے نبی کون بد نصیب ہے بتا دیجئے تاکہ ہم ان میں سے نہ ہو جائیں. اب پیارے نبی نے جو جملہ کہا ہے اس کو سن کر کے آج کی اس پوری تقریر کا حاصل آپ لے کر کے جائیے. پیارے نبی نے فرمایا اما انہم اخوان, سنو صوبان وہ تمہارے ہی بھائی ہوں گے, ومن جلدتکم اور تمہاری ہی نسل سے ہوں گے, کوئی الگ قوم نہیں ہوگی, ہماری ہی قوم ہوں گے, ہمارے ہی بھائی ہوں گے, اور ہماری طرح نماز پڑھیں گے, ہماری طرح روزہ رکھیں گے, وَيَأْتُونَ مِنَ اللَّيْلِ كَمَا تَأْتُونَ رات میں تہجد بھی پڑھیں گے, وَلَكِنَّهُمْ إِذَا خَلَوْا بِمَحَارِمِ اللَّهِ انْتَهَكُوهَا, لیکن تنہائی میں حرام کام کریں گے, ان کی تنہائیاں گناہوں سے بھری. آج موبائل نے, آج انٹرنیٹ نے ہماری تنہائیوں کو گناہوں سے بھر دیا ہے. میرے پیارے نبی کی یہ حدیث اپنی آنکھوں کے سامنے رکھو, ہماری نیکیوں کو کھانے والی چیز آج کہیں ایسا تو نہیں کہ ہمارا موبائل ہو رہا ہے. جب بھی تنہائی میں شیطان آپ کو کوئی غلط چیز دیکھنے کی دعوت دے, کوئی غلط کام کرنے کی دعوت دے, پیارے نبی کی یہ حدیث یاد رکھو اور اللہ کا ڈر اپنے دل میں پیدا کرو کہ اللہ دیکھ رہا ہے, کوئی نہیں دیکھ رہا ہے لیکن اللہ دیکھ رہا ہے. یہ ڈر جب تک پیدا نہیں ہوگا میرے پیارے ساتھیوں ہماری اصلاح نہیں ہو سکتی. یہ چند اہم باتیں تھیں اللہ کے عذاب کے اسباب کے تعلق سے موجودہ حالات میں, ملک کے جو حالات ہیں وہ بھی یقیناً اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک مار ہے, ایک اس کے عذاب کا ایک کوڑا ہے جو ہم پر برس رہا ہے. ان حالات میں ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ کی بارگاہ میں رجوع کریں, اللہ سے سچے دل سے توبہ اور استغفار کریں, اور اجتماعی طور پر پوری ملت اسلامیہ اپنے گناہوں اور اپنی غلطیوں پر شرمندہ ہو کر اللہ سے معافی مانگے, اپنی غلطیوں کی اصلاح کرے. اللہ سے دعا کرتا ہوں رب العالمین ہم سب کے جان و مال کی, ہمارے عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے. رب العالمین ہمارے اندر جو کمیاں ہیں, جو خامیاں ہیں, رب العالمین ہمیں ان کی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے. رب العالمین ہمارے نوجوان طبقے کو دین سے جڑنے کی توفیق عطا فرمائے.
جلسے اور پروگرام ہوتے ہیں، ہمارے وہ بھائی جو اکثر جلسوں اور پروگرام میں آتے ہیں وہ تو آتے ہی رہتے ہیں، میں اتحاد ابنائی سلفیہ کے ذمہ داران بھی بیٹھے ہیں، میں بھی اس تنظیم کا ایک ممبر ہونے کے ناطے میں چاہتا ہوں کہ ہمارے وہ نوجوان ساتھی جو اس طریقے کی ایکٹیویٹیز سے دور ہیں ان کو یہاں تک کھینچ کے لانے کے لیے ہمیں کچھ کوشش کرنی چاہیے، خواتین کے لیے کچھ پروگرام ہونے چاہیے۔ ابھی آپ نے ہمارے عزیزم شیخ محمد حفظ اللہ سے سنا کہ کچھ علمی کورسز بھی ہونے چاہیے، میں نے ساؤتھ کے بعض علاقوں میں دیکھے کہ دورہ علمیہ کے نام سے یعنی ہفتے میں ایک دن کی کلاس چل رہی ہے اور عقیدے پر، فقہ پر، اصول فقہ پر، یعنی جو موٹی موٹی باتیں ہیں وہ عوام کو سکھائی جا رہی ہیں، تو اس سے بڑا فائدہ ہے۔ اس طریقے کے دروس کا یقیناً ایک فائدہ ہے، اس سے ہمارے ایمان کو جلا ملتی ہے، ہمارے دل رقیق ہوتے ہیں، نرم ہوتے ہیں، لیکن اس طریقے کے کورسز بھی ہماری طرف سے ہونے چاہیے۔ اللہ تعالیٰ اس طریقے کے کام بھی ہمیں کرنے کی توفیق عطا فرمائے، رب العالمین ہم میں سے جو بیمار ہیں سب کو شفائے کامل عاجل عطا فرمائے، جو روزی روٹی سے پریشان ہیں، کاروبار سے پریشان ہیں، اللہ ان کے کاروبار میں برکت عطا فرمائے، ان کو رزق حلال کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ظالموں کے ظلم سے، شریروں کے شر سے ہم سب کی حفاظت فرمائے، رب العالمین جب تک دنیا میں زندہ رکھے اسلام پر زندہ رکھے، اور خاتمہ ہم سب کا ایمان پر ہو، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام۔